بسم الله الرحمن الرحيم أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار صدق اللہ العظیم. محترم بزرگوں, نوجوان دوستو, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں نے ابھی آپ حضرات کے سامنے سورہ رعد, سورہ نمبر 13, پارہ نمبر 13 کی آیت نمبر 19 سے لے کر آیت نمبر 25 تک تلاوت کی ہے. سورہ رعد مکی سورت ہے اور مکی سورتوں کے مضامین سے متعلق بہت سارے لوگوں کو علم ہے کہ بنیادی طور پر اللہ سبحانہ وتعالی تین مضامین کو اجاگر کیا ہے, توحید, رسالت اور آخرت. پھر توحید, رسالت, آخرت پر گفتگو کرتے ہوئے اللہ سبحانہ وتعالی نے سماج میں پھیلی برائیوں کا بھی تذکرہ کیا اور ان برائیوں پہ اپنی ناراضگی کا اظہار کیا ہے. پھر اسی کی روشنی میں, انہی کو بنیاد بناتے ہوئے اللہ سبحانہ وتعالی نے انسانوں کے اندر جن خوبیوں کو پروان چڑھانا مقصود ہے ان خوبیوں کا بھی تذکرہ کیا ہے. دنیاوی زندگی کی کامیابی, آخرت کی نجات, انسانوں کے لیے جس چیز پر منحصر ہے اس کو اللہ سبحانہ وتعالی نے اجاگر کیا ہے, بیان کیا ہے, لوگوں کے سامنے وعدے کیا ہے. آج جن آیتوں کی میں نے تلاوت کی ہے ان آیتوں میں اللہ سبحانہ وتعالی دو کردار کو بیان کیا ہے, دو مختلف کردار. پھر اس کے نتیجے میں ان کا کیا انجام ہونے والا ہے اس کا اللہ سبحانہ وتعالی نے تذکرہ کیا ہے. انسانوں کی ہمارے نزدیک تقسیم مختلف چیزوں سے ہے. کبھی ہم نے انسانوں کو رنگ کی بنیاد پر تقسیم کیا, کبھی ہم نے نسل کی بنیاد پر انسانوں کو تقسیم کیا, کبھی ہم زبان کی بنیاد پر انسانوں کو بانٹ دیے, تو کبھی ہم نے علاقائیت کی بنیاد پر انسانوں کو تقسیم کر دیا. انسانیت کی ابتدا ایک ماں باپ سے, لیکن مختلف وجوہات کی بنیاد پر ہم نے انسانوں کو تقسیم در تقسیم کرتے ٹکڑے ٹکڑوں میں بانٹتے چلے گئے. اللہ کی نظر میں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر میں انسانوں کی اگر تقسیم ہے تو صرف اور صرف دو قسموں میں انسانیت کو ڈیوائڈ کیا گیا.
دو الگ الگ کردار ہیں، دونوں کے اخلاق الگ الگ ہیں، دونوں کی جد و جہد کا مقصد الگ ہے، دونوں کے پیش نظر الگ الگ قسم کے نتائج ہیں، اس کے نتیجے میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ بھی دونوں کے انجام کو واضح کر دیا ہے۔ ایک سوال کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس تقسیم کو انسانوں کے سامنے اجاگر کرتا ہے۔ سوال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے کیا گیا ہے، لیکن در حقیقت ساری انسانیت سے سوال ہے، انسانوں سے سوال ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتا ہے افمن یعلم انما انزل الیک من ربک الحق کمن ہوا اعمى۔ ان آیتوں کی روشنی میں اللہ نے جو کردار بیان کیا ہے، جو اخلاق بیان کیے ہیں اور جو اعمال بیان کیے ہیں، ہم دیکھیں اپنا جائزہ لیں کہ کیا کس قسم کے اخلاق و کردار اور اعمال ہماری زندگی میں ہیں، پھر اس کے بعد ہم اپنے انجام کو بھی اس کی نظر میں، اس کی روشنی میں دیکھ سکتے ہیں۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سوال کرتا ہے افمن یعلم انما انزل الیک من ربک الحق کمن ہوا اعمى، کیا وہ شخص جو جانتا ہے، جو علم رکھتا ہے، جس کا ایمان ہے، جو یقین رکھتا ہے اس بات پر کہ جو تعلیمات آپ کے رب کی طرف سے نازل کی جا رہی ہیں وہ سراسر حق ہے، سرتا سر حق ہے، تو کیا وہ شخص جو اس کا ایمان رکھتا، کمن ہوا اعمى، اس شخص کی طرح ہو سکتا ہے جو اندھا ہو، نابینا ہو، نہیں جانتا، علم نہیں رکھتا، ایمان نہیں رکھتا؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے انسانوں کو دو گروہوں میں تقسیم کر دیا، ایک وہ جو علم اور ایمان رکھتے ہیں اور ایک گروہ وہ جو علم اور ایمان نہیں رکھتا۔ یہ دو قسمیں ہیں، بس اس کا رشتہ، اس کی علاقائیت، اس کی لسانیت، اس کی رنگت کوئی ہو، کسی بھی جگہ کا، کسی بھی علاقے کا، کسی بھی نسل کا، کسی بھی رنگ کا، لیکن اگر وہ ایمان رکھتا ہے تو اس کی زندگی میں، اور اگر وہ ایمان نہیں رکھتا ہے تو اس کی زندگی میں، دونوں کی زندگی میں واضح فرق ہوتا ہے، ہونا چاہیے، فرق ہے تو پھر ان کا انجام بھی الگ الگ ہوگا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انما یتذکر اولو الالباب، دانش مند لوگ ہی نصیحت قبول کرتے ہیں، جن کے سروں کے اندر سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ہوتی ہے، مغز ہوتا ہے، وہ لوگ نصیحت حاصل کر سکتے ہیں، عبرت حاصل کر سکتے ہیں، سمجھ سکتے ہیں اللہ کی اس مثال کو، اللہ کے سوال کو۔ پھر عقل مندوں کی تعریف کرتے ہوئے، ان کے اخلاق کو، ان کے کردار کو، ان کے اعمال کو بیان کرتے ہوئے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہتا ہے ان کا سب سے پہلا عمل، رویہ، کردار یہ ہوتا ہے کہ الذین یوفون بعہد اللہ ولا ینقضون المیثاق، اللہ سے کیے ہوئے عہد کو پورا کرتے ہیں۔ اللہ سے جو عہد انسان نے باندھا اس عہد کو پورا کرتا ہے۔ اور اللہ سے ہم نے کیا عہد باندھا، اس کا تذکرہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سورہ اعراف میں فرماتا ہے وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِن بَنِي آدَمَ مِن ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَىٰ شَهِدْنَا، جس کو ہم عہد الست کہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اس وقت جب ہم نے آدم کو پیدا کیا، آدم کی کوکھ سے قیامت تک پیدا ہونے والے نسل انسانی کو وجود بخشا، اور عالم ارواح میں ہم نے انسانوں سے عہد لیا کہ الست بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ سارے کے سارے انسان یک زبان ہو کر گواہی دیے کہ بلا، کیوں نہیں، مولا تو ہمارا رب ہے، تو ہی ہمارا پروردگار ہے، تو ہی ہمارا خالق ہے، تو ہی ہمارا مالک ہے، ہم تیری ہی بندگی کرتے ہیں، ہم تجھی سے مدد مانگتے ہیں، تیرے ہی حضور ہم اپنی پیشانی، اپنا ماتھا رگڑتے ہیں۔ یہ عہد سارے انسانوں نے کیا، سارے
عہد کی یاد دہانی اور تجدید کے لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے وقتاً وقتاً اپنے نبیوں رسولوں کو بھیجا اور ان کے ذریعے سے اس عہد کی یاد دہانی کروائی. اخیر میں حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا اور آپ کے ذریعے سے ساری انسانیت کے سامنے اس عہد کی یاد دہانی کروائی گئی. اور جب بچہ یہ بندہ مومن لا الہ الا اللہ کے ذریعے سے اقرار کرتا ہے تو گویا اس عہد کی تجدید ہوتی ہے اور اسی عہد کو بندہ مومن پورا کرتا ہے. اور اس کی تکمیل کس طریقے سے ہوتی ہے؟ ایفا عہد. عام طور پہ درس دیتے بھی ہیں سنتے بھی ہیں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کہا کہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات. اللہ سے کیا ہوا عہد یہ ہے کہ ایمان لاتے ہیں, عمل صالح اختیار کرتے ہیں, تواصوا بالحق, حق کی وصیت کرتے ہیں. جس حق پر ہم ایمان لائے اس حق پر ہم جمتے ہیں اور اس حق کی گواہی انسانوں کے سامنے پیش کرتے ہیں. اور اس حق کی گواہی میں, شہادت حق میں, جو کچھ پریشانیاں آتی ہیں, جو کچھ مصیبتیں آتی ہیں, اس کو خندہ پیشانی کے ساتھ برداشت کرتے ہیں. تواصوا بالصبر. ایک اور موقع پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا. جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ اللہ ہمارا رب ہے پھر اس پر جم جاتے ہیں, یہ اللہ سے کیا ہوا عہد ہے. ایک طرف ہماری اپنی خواہشات ہیں, ایک طرف ہمارے اپنے خاندان کے خواہشات ہیں, ایک طرف ہمارے اپنے سماج کے رسومات ہیں, ایک طرف حکومت کا دبدبا اور اس کا رعب اور اس کا دباؤ ہے, اور دوسری طرف اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی تعلیمات ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ زندگی ہے. اب ایسے میں انسان آزمائش کے مرحلے میں کس چیز کو اختیار کریں گے؟ آیا اللہ کے احکام کو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو, یا نفس کی خواہش کو, خاندان کے رسومات کو, سماج کے دباؤ کو, کس چیز کو اختیار کریں گے؟ ایسے میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ الذین قالوا ربنا اللہ, جن کا وطیرہ یہ ہوتا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ اللہ ہمارا رب ہے, تو پھر اپنے نفس کو, اپنے خاندان کو, اپنے سماج کو, جابر و ظالم حکومت وقت کو بھی وہ ٹھکرا دیتے ہیں اور اس کے مقابلے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حکم کو اپناتے ہیں. الذین یوفون بعہد اللہ. سب سے پہلا کردار عقل والوں کا یہ ہوتا ہے کہ اللہ سے کیے ہوئے عہد کو پورا کرتے ہیں. وَلَا يَنْخُذُونَ الْمِيثَاقَ. کسی وقت, کسی مرحلے میں, کسی بھی موقع پہ اللہ سے باندھے ہوئے عہد کو نہیں توڑتے. مول صاحب صحیح ہے, حرام ہے, بالکل حرام ہے, اس سے انکار نہیں ہے, لیکن اس کے بغیر چارہ نہیں ہے. کیا کریں گے مول صاحب؟ کون قرض دے گا؟ مول صاحب شادی میں صحیح ہے, رسومات سارے کے ساتھ, لیکن کیا کریں گے؟ خواہش, یہ چیز, یہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ ہمارا رب ہے, یہ کہنے کے بعد چاہے کچھ بھی ہو, وہ تمام معاہدات آتے ہیں جو شریعت کے دائرے میں انسان کے درمیان طے پاتے ہیں. یہ سارے کے سارے معاہدے بھی اسی میں آتے ہیں. اسی لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سورہ مائدہ کے شروع میں فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا اوفوا بالعقود. ایمان والو, عہد کو, معاہدوں کو پورا کرو. اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ والذین یصلون ما, دوسرا ان لوگوں کا جو تعلیمات حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل کی جا رہی ہیں وہ برحق سچ,
یہ ایمان جوڑتے ہیں ان تمام رشتوں کو جس کو جوڑنے کا اللہ نے سیدھے سیدھے ہماری اپنی زبان میں اگر ہم کہیں تو صلہ رحمی, صلہ رحمی کا لفظ استعمال کرتے ہیں. اور صلہ رحمی کے سلسلے میں مسئلہ یہ ہے کہ زبان سے جتنی آسانی کے ساتھ ہم صلہ رحمی کا لفظ استعمال کرتے ہیں پریکٹیکلی عملی طور پر اتنا ہی مشکل ہے, بڑا سخت ہے, بہت سخت ہے. بھائی بھائی کے ساتھ نبھنا, میاں بیوی کے درمیان خیر پر بڑے ہونے کے بعد پانی کو پہنچنے کے بعد ماں باپ کے ساتھ, رشتہ داروں کے ساتھ اچھا برتاؤ, عام طور پر ہم یہ سوچتے ہیں کہ بھائی میں تو اچھا برتاؤ کرتا ہوں لیکن میرا بھائی میرے ساتھ بدسلوکی کرتا ہے. میں لڑائی جھگڑے سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرتا ہوں لیکن میری بہن مجھ سے لڑتی ہے. میں اپنے طور پہ ماں باپ کی خدمت کرنے کی کوشش کرتا ہوں لیکن ماں باپ ہر بات میں مجھے ٹوکتے رہتے ہیں. یہ جو برتاؤ ہے, یہ جو رویہ ہے, یہ صلہ رحمی کا نہیں ہے. ہمارے ساتھ بدسلوکی کی جا رہی ہو تب بھی, ہمارے ساتھ اچھا سلوک کیا جا رہا ہو تب بھی. اور صلہ رحمی کے سلسلے میں میں آپ کو بتاؤں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب پہلی مرتبہ وحی نازل ہوئی آپ پہ, بڑا مشہور واقعہ ہے ہم سب جانتے ہیں, پہلی مرتبہ جب وحی نازل ہوئی گھبراہٹ کی کیفیت آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ تاری, حضور گھبراتے ہوئے پسینے میں شرابور ہوتے ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا سے بڑی تیزی کے ساتھ گھر تشریف لاتے ہیں اور اپنی بیوی کہتے ہیں وہ انہا چادر اڑاؤ, چادر اڑاتے ہیں, تھوڑی دیر کے بعد ختم ہوتی ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس وحی کی کیفیت کو بیان کہتے ہیں مجھے اپنی جان کا ڈر. قربان جائیے حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ پہ. حضرت خدیجہ ہو رہی ہے, وہی کیا ہے, جبرائیل کیا ہے, عرش و فرش کا کیا رشتہ ہے, کچھ نہیں جانتی, کچھ نہیں جانتی. خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم نہیں وہی, جبرائیل, قرآن, عرش, فرش, جنت, دوزخ, کچھ ادھر ادھر سے جنت دوزخ کا تذکرہ آیا تو آیا ہوگا لیکن یہ ساری کی ساری چیزیں تو نہیں معلوم تھی. حضرت خدیجہ رضی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی, کہتی ہیں حضرت خدیجہ اے میرے سرتاج, کلا ہرگز نہیں, گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, پریشان ہونے, رنجیدہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے. کیوں؟ حضرت خدیجہ نے یہ کہا کہ آپ رات رات بھر کھڑے ہوتے ہیں, چھ چھ مہینے, چار چار مہینے غار حرا میں جا کر زندگی کرتے ہیں, یہ نہیں کہا. چار پانچ جملوں میں رشتہ داروں کے ساتھ, پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک کرتے ہیں, یہ حسن سلوک وہ ہے اس کے نتیجے میں بڑی سی تال. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت نبی بنائے جانے کے بعد تو آپ کی تعلیمات ہیں کھلم کھلا کہ صلہ رحمی کرو. جو شخص رشتہ کاٹتا ہے
اللہ کے رسول. قیامت کے دن اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے حضور رحم رحم اللہ سے سوال کرے گا. اللہ میرے جلال کی قسم, میری عزت کی قسم, جس نے تجھے جوڑا میں اس کو جوڑوں گا, اور جو تجھے کاٹا میں اس کو کاٹوں گا. رحم, رشتہ داری. اور ہم غور کریں, ہم دیکھیں, ایک اور حدیث اس موقع پہ مجھے یاد آتی ہے. حضور فرماتے ہیں کہ جو شخص چاہتا ہے, جو شخص چاہتا ہے کہ اس کے رزق میں برکت ہو, اس پر آنے والی بلائیں دور ہوں, وہ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرے, اچھا سلوک کرے. میں اپنے سماج کی ایک بات بتاؤں, اپنے سماج کی ایک بات بتاؤں, اجازت ہو تو میں کہنے کی جسارت کروں گا, وہ یہ ہے کہ ہم اپنے رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک نہیں کرتے, بدسلوکی کے ساتھ پیش آتے ہیں. الا ماشاء اللہ, میں آپ پہ الزام نہیں لگاتا ہوں, سماج پہ میں کہہ رہا ہوں. ایک عمومی بات, رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک ہم نہیں کرتے. ماں باپ کے ساتھ ہماری گھنی ہوئی ہوتی ہے, بھائی بہنوں کے ساتھ رشتے کٹے ہوئے ہوتے ہیں, پھر اس کے بعد جب کوئی بلا آتی ہے تو پھر روتے دھوتے پھرتے ہیں کہ فلاں نے کرایا, فلاں نے یہ کیا, فلاں نے یہ کیا, فلاں کروا رہے ہیں. اس لیے اور ہم یہ نہیں سوچتے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صاف صاف کہہ رہے ہیں کہ تمہارے رزق میں برکت اگر تم چاہتے ہو, تمہاری بلائیں دور ہونا یہ چاہتے ہو, تو صلہ رحمی کرو. صلہ رحمی نہ کرنے کا نتیجہ اگر ہم رزق کی تنگی ہوتی ہے, پریشانیاں, آزمائشیں ہماری اپنی زندگی کے اندر ہوتی ہیں, اور پھر ہم الزامات دوسروں پر بھر دیں. اس سلسلے میں غور کرنے کی ضرورت ہے, غور کرنے کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یسلون ما امر اللہ بہ ان یوصل, پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یخشون ربہم, رب کی خشیت ہوتی ہے, رب کا ڈر. خشیت کے اندر ڈر بھی ہے, محبت بھی ہے. رب کا ڈر ان کو لگا ہوا ہوتا ہے, رب کی رضا حاصل کرنے کا جذبہ ہوتا ہے. یہ جو صلہ رحمی ہے, میں آپ کے ساتھ حسن سلوک کروں گا, میں میرے بھائی کے ساتھ رشتے کو نبھانے کی کوشش کر رہا ہوں, تو وہ کس لیے؟ اس لیے نہیں کہ آڑے وقت میں میرا بھائی میری مدد کرے گا, اس لیے نہیں, بلکہ رب کی محبت میں اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے. وَيَخَافُونَ سُوءَ الْحِسَابِ, اور آخرت کی احساس کو پیش نظر رکھتے ہوئے دنیا کی محبت, دنیا کے اندر حسن سلوک. یہ آج میں آپ کے ساتھ اچھا سلوک کروں گا, تو کل کو آپ میرے ساتھ اچھا سلوک کریں گے, اس نیت سے رب کی رضا حاصل کرنے کے لیے دوسرا کردار ہوا. اور تیسری چیز اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ والذین صبروا ابتغاء وجه ربهم, رب کی رضا حاصل کرنے کے لیے صبر کرتے ہیں, رب کی رضا صبر. بہت بڑا مضمون ہے, سبجیکٹ ہے, گفتگو بڑی لمبی ہوتی ہے, اپنی گفتگو آگے بڑھاؤں گا. صبر میں ایک یہ ہے کہ جو مصیبتیں, جو پریشانیاں, جو مسائل درپیش ہوں, اس کو برداشت کرنا, انگیز کرنا, اور اس کو اللہ کے حوالے کرنا, جہاں یہ صبر ہے وہیں پہ صبر کے اندر نیکیوں پر جمنا, برائیوں سے اپنے آپ کو بچانا بھی. ہر انسان کی ہوتی ہے, تبارک الذی بیدہ الملک, موت و حیات ایسے میں دامن ہمارے ہاتھ سے نہ چھوٹے. اور صبر کے سلسلے میں میں بتاؤں, صبر کرو, بولنا بڑا آسان ہے لیکن پریکٹیکلی بڑا مشکل ہے. جس پر بیتتی وہ
وہی اس کیفیت کو سمجھ سکتا ہے. سامنے والا سمجھ نہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک موقع پہ گزر رہے تھے, ایک قبر کے پاس ایک بڑی ماں بیٹھ کر رو رہی تھی. حضور نے فرمایا اماں صبر کرو. وہ بڑی بھی سر اٹھائے بغیر اس نے کہا جناب آپ پہ اگر مصیبت بیتتی آپ کو پتا چلتا صبر کیا چیز ہے. حضور خاموشی کے ساتھ چلے گئے. بعد میں اس کو پتا چلا صبر کی تلقین کرنے والے نبی ہیں, تو وہ ڈرتے گھبراتے کپ کپاتے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر پہ آتی ہے. حدیث میں الفاظ ہیں اور تھا نبی کے گھر کا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر پہ آتی ہے تو یہ کہتی ہے کہ جب میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے دروازے پہ کوئی دربان نہیں تھا, بزابن اور آکے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے معافی تلافی کی درخواست کرنے لگی. حضور نے کہا انما الصبر عند الصدمۃ الاولی, جب پہلی مرتبہ مصیبت پہنچتی ہے مصیبت کا جھٹکا محسوس ہوتا ہے اس وقت اگر صبر کیا چیز ہے. مجھے اس وقت محسوس ہوا جب میری والدہ کا انتقال ہوا. عام طور پر تعزیت کے لیے ہم جاتے ہیں تعزیت پیش کرتے ہیں صبر کرو کہتے ہیں. کئی جنازوں کے اندر میں گیا, کئی رشتہ داروں کے انتقال پہ میں گیا, لیکن جس وقت میری والدہ کا انتقال ہوا اس وقت کی کیفیت, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث میرے ذہن کے اندر آئی. اس وقت میں جاپان میں تھا خبر ملی انتقال ہوا. انتقال کے وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دو تین باتوں سے منع کیا ہے. کیا؟ نوحہ کرنے سے منع کیا, سینہ پیٹنے سے منع کیا, چہرے پہ مارنے سے منع کیا. جب یہ حدیث میں پڑھا تو مجھے سمجھ میں نہیں آئی کیوں آخر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سینہ پیٹنے سے منع کیا ہے. لیکن اس وقت مجھے سمجھ کہ میرے والدہ کا انتقال, غم کی جو کیفیت ہوتی ہے اس کو برداشت کرنے کے لیے لوگ اپنے سینے پہ مارتے ہیں. سینہ پھٹتا ہے, کلیجہ دل میں آتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب مصیبت کی پہلی خبر تم سنو اس وقت اپنے آپ کو کنٹرول میں رکھو, اس کا اعتبار اللہ کے نزدیک ہوگا. اور بہترین اسوہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں, اپنی زندگی میں جو مسائل آئیں, جو مصیبتیں آئیں, جو پریشانیاں آئیں, ان تمام مسائل اور تمام پریشانیوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کمپیئر کر کے دیکھیں ہر ہمیشہ. اللہ کی قسم کھا کے میں کہتا ہوں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مصیبتوں کے مقابلے میں ہماری کوئی مصیبت نہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوتی ہے یتیمی کی حالت میں, 6 سال کی عمر میں والدہ کا انتقال ہوتا ہے, 8 سال کی عمر میں دادا کا سہارا بھی ختم, اور پھر
اور حضور پیش نظر اپنا مفاد ضرور لیکن جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کلمہ پیش کیا مکے کے بچے بڑے جوان بوڑھے مرد عورت سب لوگ تھے اس موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف جس کی آواز سناٹا کو توڑتی ہے وہ شخص ہوتا ہے جو یہاں میں تھوڑی دیر رک کر غور جب کبھی میں یہ واقعہ پڑھتا ہوں اگر ابو لہب کی آواز نہیں گونجتی تو مجھے ایسا محسوس ہو رہا تھا محسوس ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جتنے لوگ تھے وہ سارے کے سارے کلمہ پڑھتے ہیں کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو الامین اور الصادق کے نام سے جانتے تھے لیکن سب سے پہلی مخالفت جس کی اگر ہے تو باپ کے بعد باپ کی ہے اس کے نتیجے میں پھر مخالفتوں کا طوفان کھڑا ہوا پھر زندگی کا سفر آگے بڑھتا ہے کیا کچھ مصیبتیں نہیں ہیں حضور پہ تانے کسے گئے الزامات لگائے گئے حضور پہ تہمتیں لگائی گئیں حضور کو برا بھلا کہا گیا حضور کے ماننے والوں کو آگ کے انگاروں پہ لٹایا گیا حضور کے ماننے والوں کا قتل کر دیا گیا اور ایک وقت وہ آیا کہ سماج کی طرف سے بائیکاٹ کیا گیا سماجی بائیکاٹ ہوا 3 سال تک دانے دانے کے لیے ترسے اور تڑپے ماں کے سینوں کا دودھ خشک ہو گیا بچے بلبلانے لگے پھر طائف کی وہ گلیاں طائف کا وہ سفر یاد کریں جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لہو لہان ہو گئے اس وقت کو بھی اپنے ذہن میں لائیں جب ہر قبیلے کا ایک ایک نوجوان تھا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کو گھیر لیا قتل کرنے کے لیے حضور سورہ یاسین کی تلاوت کرتے ہوئے نکل گئے غار ثور کے وہ 3 دن یاد کیجئے جس میں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا اللہ کے رسول یہ لوگ اپنے پیروں کو بھی دیکھیں گے تو ہم نظر آئیں گے اس منظر کو بھی یاد کیجئے سراخہ بن جاشم جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو گرفتار کرنے زندہ یا مردہ اپنے گھوڑے کو دوڑاتے ہوئے آ رہا تھا اس منظر کو اس وقت کو بھی یاد کیجئے جب ہجرت ہوئی تو یہودیوں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان لڑانے کی کوشش کی گئی اس وقت کو بھی یاد کیجئے جب جنگ بدر ہوئی 313 نہتے لوگوں کے ساتھ 1000 مسلح جوانوں سے مقابلہ اور اس وقت کو بھی یاد کیجئے جب احد کے میدان میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا آپ کے قریبی قریبی لوگ مصعب بن عمیر حضرت حنزلہ غسل الملائکہ ان کی لاشیں بکھری ہوئی ہیں لاشوں کے اوپر گھوڑے دوڑائے گئے سینہ چاک کیا گیا ناک کان کاٹے گئے گلے کا ہار بنایا گیا کلیجہ نکال کر کچا چبایا گیا اس وقت کو بھی یاد کیجئے جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پیٹ پر پتھر باندھ کر کئی میل خندق کھودنے لگے اس وقت کو بھی یاد کیجئے جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عمرہ کرنے کی نیت سے جاتے ہیں تو عمرہ بھی کرنے نہیں دیا جا رہا ہے کیا کیا چیزیں گناؤں کیا کیا چیزیں بتاؤں میں آپ کو
اور اس کے بعد اس منظر کو بھی اپنے ذہن میں لائیے، تصور میں لائیے، جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم 10,000 کا لشکر لے کر مکے پہ حملہ آور ہوتے ہیں. اس منظر کو بھی اپنے ذہن کے اندر لائیں، 10,000 کا لشکر ہے جرار لے کر. ایک صحابی کے دل میں، سینے میں جوش اور ابال آیا. ان کے ہاتھ میں جھنڈا تھا، اسلامی جھنڈا تھا. انہوں نے کہا اليوم يوم الملحمہ، آج انتقام کا دن ہے. مکے کی گلی کوچوں میں 21 سال کا بدلہ لینے اور خون کی ندیاں بہانے کا دن ہے. میرے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے کانوں سے یہ آواز ٹکراتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بلاتے ہیں، ان کے ہاتھ سے جھنڈا لیتے ہیں اور کہتے ہیں اليوم يوم المرحمہ، آج کا دن انتقام کا نہیں ہے، آج کا دن مکے کی گلی کوچیوں میں خون بہانے کا نہیں ہے، آج کا دن معافی کا دن ہے، رحم کا دن ہے، رحم کرنے کا دن ہے، درگزر کرنے کا دن ہے، عف کا دن ہے. 21 سال، 1 سال، 2 سال، ہمارا معاملہ یہ ہوتا ہے کہ ایک مرتبہ ہم بلاتے ہیں اجتماع میں، کوئی اگر نہیں آتا جان دو ملتا بنے کتا بھی بولو سنتا نہیں، یہ معاملہ ہمارا ہوتا. 21 سال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مصیبتوں کو، پریشانیوں کو جھیلتے ہیں، اپنی ذات پر اور اپنے عزیز و اقارب کو قتل ہوتے ہوئے اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھتے ہیں، اور پھر اس وقت کو، اس منظر کو اپنے ذہن میں لائیے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک فاتح کی حیثیت سے مکہ میں داخل ہوتے ہیں. خدا کی قسم، دنیا کی تاریخ مثال پیش نہیں کر سکتی، تاریخ کے واقعات ہم نے پڑھا، ہمیں یقین ہے یا نہیں ہے، یقین کرتے ہیں نہیں کرتے ہیں اس سے بحث نہیں ہے، لیکن ہم اپنے سر کی آنکھوں سے دیکھیں. امریکہ جب افغانستان پہ حملہ کیا تو اینٹ سے اینٹ بچ گئی، عراق پہ حملہ کیا تو تباہ و تاراج ہو گیا، لیبیا کی کیفیت کو ہم جانتے ہیں، شام کی کیا حالت ہوئی ہم جانتے ہیں، اور افغانستان کے لوگ، عراق کے لوگ، ایران کے لوگ، لیبیا کے لوگ، شام کے لوگ، فلسطین کے لوگ، کیا امریکہ بہادر کا کسی قسم کا نقصان کیے، اس کے کسی عزیز و اقارب، کسی عزیز کو، کسی رشتہ دار کو ہلاک کیے کس جرم میں؟ محض الزام، محض اتہام. وہاں طاقت کا بھی کوئی توازن نہیں ہے، اور یہاں اپنے عزیز و اقارب کو قربان کر رہے ہیں، 21 سال تک مصیبتوں کو برداشت کر رہے ہیں، اور مکے میں فاتح کی حیثیت سے داخل ہوتے ہیں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس عاجزی کے ساتھ داخل ہوتے ہیں کہ آپ کی پیشانی کجاوے سے لگ رہی ہے، کجاوے سے لگ رہی ہے، اور افسوس یہ ہے کہ آج دنیا ایسے نبی اور رسول کو، اور ایسے نبی اور رسول کی تعلیمات کو دہشت گرد اور دہشت گردی کی تعلیمات قرار دیتی. اگر یہ نبی نے دہشت گرد ہوتا تو پھر دہشت گردی کی تعریف، انسانیت کی تعریف الٹ جاتی. آگے آپ دیکھیں، مکے میں داخل ہوئے، خانہ کعبہ سے بتوں کو ہٹا دیا، کعبے کی چھت پر حضرت بلال رضی اللہ عنہ سے اذان دلوائی، لوگ سارے کے سارے جمع ہو گئے. ان میں وہ لوگ بھی تھے جن کے تلواروں سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے عزیز و اقارب کے خون ٹپک رہے تھے، ان میں وہ لوگ بھی تھے
جو مکے کی گلیوں کے اندر بلال حبشی کو، صہیب رومی کو، خباب بن عرب کو گرم گرم ریت اور انگاروں کے اوپر لٹایا تھا، ان میں وہ لوگ بھی تھے جن کے ہاتھ حضرت سمیہ کی شہادت میں رنگے ہوئے تھے، اور بتاؤں ان میں وہ لوگ بھی تھے جو بدر کے جنگ کے بعد یہ قسم کھا لیے تھے کہ جب تک میں اللہ کے رسول سے بدلہ نہیں لوں گا، انتقام نہیں لوں گا، اپنے سر پہ کچھ نہیں ڈالوں گا. ان میں وہ لوگ بھی تھے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چاچا حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کا سینہ چاٹ کر کلیجہ کچا چبایا تھا. وہ سارے کے سارے لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے حاضر تھے. حضور نے سوال کیا کہ لوگو، کیا خیال ہے تمہارا، کیا کروں گا میں تمہارے ساتھ؟ حضور نے، لوگوں نے کہا کہ آپ ایک شریف باپ کے بیٹے ہیں، شریف بھائی ہیں. حضور نے کہا کہ لوگو، میں آج تم سے اسی طریقے سے کہوں گا جس طریقے سے یوسف نے اپنے بھائیوں سے کہا، اذهبوا فانتم الطلقاء، جاؤ تم سب کا خون بخش دیا گیا، تم سب کے سب آزاد. جو اپنے گھر کا دروازہ بند کر لے وہ آزاد، جو خانہ کعبہ میں داخل ہو وہ آزاد، اور جو ابو سفیان اور ہندہ کے گھر میں داخل ہو اس کو بھی امن. یدرؤون بالحسنۃ السیئۃ، برائی کا بدلہ بھلائی سے. اس نبی کا نام لیوا ہمیں، ہمارا برتاؤ، ہمارا رویہ، ہمارا برداشت کا مادہ کیا ہے ایک مرتبہ ہم غور کریں. حضور نے کہا لا تکونوا امعا، مت بنو. امعا کا مطلب یہ ہے کہ لوگ اگر ہمارے ساتھ حسن سلوک کرتے ہیں تو ہم حسن سلوک کریں گے، اور اگر بدسلوکی کرتے ہیں تو ہم بھی بدسلوکی کریں گے. تھوڑی سی ہماری اپنی زبان میں اگر بولوں تو اینٹ کا جواب پتھر سے دیں گے. یہ رویہ نہیں. تمہارا رویہ یہ ہو کہ لوگ اگر تمہارے ساتھ حسن سلوک کرتے ہیں تب بھی تم حسن سلوک کرو گے، اور اگر بدسلوکی کرتے ہیں تب بھی تم حسن سلوک کرو گے. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی ہے. اس نبی کے نام لیوا زندگی کو بدلنے کی ضرورت ہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اولئک لہم عقبی الدار، جن کے یہ کردار ہوں گے، جن کے یہ اخلاق ہوں گے کہ وہ اللہ سے کیے ہوئے عہد کو پورا کرتے ہیں، صبر کرتے ہیں، صلہ رحمی کرتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں، اللہ کی راہ میں انفاق کرتے ہیں، برائی کا بدلہ بھلائی سے دیتے ہیں، ان کا بہترین انجام ہوگا. اور ان کا انجام یہ ہوگا کہ ہمیشہ ہمیشہ کے باغات میں وہ داخل ہوتے ہیں، ہر دروازے سے فرشتے آئیں گے اور انہیں کہیں گے سلام علیکم بما صبرتم، تمہارے صبر کے نتیجے میں تم پہ اللہ کی سلامتی ہو. اس کے مقابلے میں ایک اور کردار اللہ تعالیٰ بیان کرتا ہے، وہ یہ ہے کہ ینقضون عہد اللہ، اللہ کے عہد کو توڑ دیتے ہیں. پھر یقطعون ما امر اللہ به ان یوصل، جن رشتوں کو، انسانیت کے تقاضوں کو جوڑنے کا حکم ہے ان کو توڑتے ہیں. وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ، تفصیل میں گئے بغیر ایک ہی جملہ، فساد فی الارض برپا کرتے ہیں. اولئک لہم اللعنۃ، ایک دوسرا گروہ ہوگا، ان کے اوپر لعنت ہوگی اللہ کی، ان پر لعنت ہوگی اللہ کے فرشتوں کی، ان پر لعنت ہوگی انسانوں کی، ان پر لعنت ہوگی ساری کی ساری مخلوق کی. وَلَهُمْ سُوءُ الدَّارِ، اور ان کا ٹھکانہ، ان کا انجام بڑا بدترین ہوگا. آئیے اس موقع پر ہم اپنی زندگی کا جائزہ لیتے ہیں، دیکھتے ہیں ہر فرد تنہائی میں، اکیلے میں اپنے دل کی دنیا کے اندر جھانک کر جائزہ لیں کہ ہماری اپنی زندگی، ہمارے اپنے اعمال، ہمارا اپنا کردار، ہمارے اپنے اخلاق ان دو گروہوں میں سے کس کے ساتھ ہے. پہلے گروہ کے ساتھ ہے، اللہ کا شکر ادا کریں، اور اپنے سماج میں پہلے گروہ کے اخلاق کو پروموٹ کرنے کی کوشش کریں. اور اگر خدا نہ خواستہ پہلے اوصاف ہماری اپنی زندگیوں کے اندر نہیں ہیں
تو آئیے ہم سب مل کر اللہ کے حضور توبہ کرتے ہیں اور اپنی زندگی کو درست کرنے اور پہلے صفات کو اپنی زندگی میں پیدا کرنے کے لیے ہم اللہ سے عہد کرتے ہیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں قرآن اور حدیث کی سمجھ نصیب کرے, قرآن اور حدیث کی روشنی میں زندگی گزارنے کی اللہ ہمیں توفیق و طاقت نصیب فرمائے, اپنی زندگی کی اصلاح کرنے قرآن کی روشنی میں زندگی گزارنے کی, اور اللہ ہمارا خاتمہ ایمان پر فرما. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.